अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नुआए फिक्र। ख़वातीन और हज़रात, एक ट्रक ड्राइवर की जो एक लाइफ है वो बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करता है सारा दिन। यानी उसका दिन शुरू होता है, सबसे पहले तो 17 से 18 घंटे की ड्राइव, 5 से 6 घंटे की नींद। 6 घंटे की नींद अगर हो जाए तो बल्ले बल्ले है, आज तो हमने बहुत नींद की है। उसके बाद जहाँ लोड उतारने जाना है वहाँ की अपॉइंटमेंट, वहाँ कैसे लोग हैं, ट्रक को बैक करना है, डॉक कैसी है। उसके बाद जनाब आप जब उस्मान भाई को कॉल करें, उस्मान भाई अगला लोड डिस्पैच तो भेज दें, तो वो कहते हैं भाईजान ये जनवरी फरवरी मार्च दा लोड गुंजाइश निश्ता। तो आपको सर्दियों में भी ठंडे पसीने आ जाते हैं। अगर लोड मिल जाए तो फिर उसकी प्राइस इतनी कम होती है कि आपके खर्चे भी पूरे नहीं हो रहे। उसके बाद अगली आजमाइश, उसकी अपॉइंटमेंट, लोड उतारने और उठाने की दौड़ लगी है। पोर्टलैंड की ट्रैफिक, टकोमा की ट्रैफिक, LA की ट्रैफिक, ट्रैफिक के साथ फाइट। फिर अगर आपने ज़िंदगी में अगर पुल सरात पर से गुजरने की प्रैक्टिस करनी है तो I-5 के ऊपर ट्रकिंग करें। जब भी आप स्केल से गुजरते हैं तो आपको ऐसे लग रहा होता है जैसे आप पुल सरात से गुजर रहे हैं। खैर, कहने का मतलब ये है कि आप एक चैलेंज से निकलते हैं और फिर दूसरा और फिर एक और, फिर एक और आग का दरिया है और डूब के जाना है। जबकि पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासी हालात हैं, माशी हालात हैं, वो भी बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे एक ट्रक ड्राइवर की ज़िंदगी होती है। एक मसले को हल करने की कोशिश में मज़ीद मसाइल में घिरते चले जा रहे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल का महवर बना हुआ है। हम एक साहब होते थे विंस्टन चर्चिल, जो कि बरतानिया के वज़ीर आज़म थे, और वर्ल्ड वॉर 2 में उनके पास एक जनरल साहब आए और उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म साहब, जर्मन्स ने हमारे फलाने शहर पे बमबारी की और उसको बिल्कुल कारपेट बॉम्बिंग की है और बराबर कर दिया है। तो उन्होंने उस जनरल से पूछा कि क्या हमारे मुल्क में अदालतें इंसाफ फराहम कर रही हैं? उसने कहा जी जनाब कर रही हैं। उसने कहा कोई बात नहीं, हम ये मुल्क दोबारा बना लेंगे, इट्स ओके। सो इसी से आप अंदाज़ा लगाएं कि किसी भी मुल्क की तरक्की, खुशहाली और उस मुल्क की रोज़मर्रा ज़िंदगी में जुडिशरी, अदलिया या इंसाफ की क्या अहमियत है। हमारे यहाँ इस वक्त अदालतें सियासी गठजोड़ का मरकज़ बनी हुई हैं और वहाँ पर जजों को मुख्तलिफ नाम दिए गए हैं और उनको मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के साथ मंसूब भी किया जाता है। चलते हैं अहमद मुख्तार के पास और उनसे पहले, इससे पहले कि हम वो पिटीशन के चौथे दिन की बात करें, उनसे पहले ये पूछते हैं कि PDM की हुकूमत ने जो एक बिल पास किया था नेशनल असेंबली से, वो सेनेट से भी सुना है पास करवा लिया उन्होंने, जिसमें वो कोशिश ये कर रहे हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को लिमिट करें, और वो सेनेट ने भी बहुत जल्दी से पास किया और सदर के पास भेज दिया। अहमद से पूछते हैं कि उसकी क्या तफसील है उनके पास। जी अहमद। जी राना साहब, आज भी काफ़ी अहम और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स रहीं। सबसे पहले तो ये हुआ कि सेनेट ने जो सो मोटो की पावर्स क्लिप करने का चीफ जस्टिस की पावर्स वाला बिल था, उसको भी अप्रूव कर दिया। उस पर काफ़ी हंगामा भी हुआ, लेकिन अल्टीमेटली फिर वो अप्रूव हो गया। कौमी असम्बली में भी पहले वो कायमा कमेटी में गया, फिर अप्रूव हो गया, अब सेनेट में अप्रूव हो गया है, वो चला गया प्रेसिडेंट के पास।
اب اس پہ ایک بحث یہ چل رہی ہے کہ یہ جو بل گورنمنٹ نے اپروو کروا دیا ہے اس میں نارملی چیف جسٹس بیٹھتے ہیں اور پھر وہ رولز اینڈ پروسیجر طے کرتے ہیں. یہ کام چیف جسٹس جب بیٹھتے ہیں تو وہ جتنے بھی سپریم کورٹ کے جج ہیں 13-17 سب کو ساتھ بٹھا کے پھر وہ یہ طے کرتے ہیں کہ یہ سارے رولز اینڈ پروسیجر کیسے بنیں گے. یہ عدلیہ کا اندر کا معاملہ ہے، لیکن یہ چونکہ باہر آ گیا پھر یہ پارلیمنٹ میں یہ زہر بحث آ گیا، اور پارلیمنٹ نے جب صفورہ کا پلازا کراچی میں گرایا گیا اس کا ذکر کیا، باقیوں کا کچھ دلیلیں باقی ان کی اہم تھیں. اسٹیل مل کا کیس افتخار چودھری صاحب نے روک دیا اپنے دور میں. پھر پوری دنیا میں آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا ایشو ہوتا ہے جو بہت سارے کیسز کو ریزالو کرنے میں مدد دیتا ہے، وہ ایک دفعہ کہ ہمارے چیف جسٹس نے ہونے ہی نہیں دیا، وہ ابھی تک نہیں ہوا پاکستان میں. تو ایسی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو اپنی مرضی سے ادارے کر لیتے ہیں اور ان پہ کچھ بھی جو ہے وہ لمبی چوڑی بحث یا بات چیت نہیں کی جاتی، جبکہ وہ قانون کا ہمارا نظام بجائے چیزیں مشکل کرنے کے آسانی کے لیے بنا ہے. لیکن عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس سٹیج کے اوپر یہ سب کچھ کرنا تو ایک قسم کا چیف جسٹس کو جو وہ کیس لے کے چل رہے ہیں الیکشن کا، اس کے اوپر ڈرانے دھمکانے والی بات نظر آتی ہے. اور یہ بل ہو گیا، اور اس کے بل کے ہونے کے بعد سے کہہ لیں کہ لازمی بات ہے چیف جسٹس کے اوپر پریشر تو بہت زیادہ بڑھ گیا ہے کہ ان کی پاورز کلپ کی جا رہی ہیں، اور بھی بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. تو بہرحال یہ اپروول ہو گئی، اور یہ ایک قسم کا کہہ لیں کہ کسی حد تک ظاہری طور پہ تو یہ لگ رہا ہے کہ شاید سپریم کورٹ کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے. اہل رائے یا جو وکلا ہیں وہ اس پہ زیادہ بہتر بول سکتے ہیں. بہرحال بل آج یہ پاس کر دیا گیا. صدر مملکت اس پہ کب سائن کرتے ہیں، کیسے پھر یہ نفاذ ہوتا ہے، اس کا یہ آگے کی بات ہو. جی رانا صاحب. احمد، جب میں 8ویں یا 7ویں جماعت میں تھا تو ایک ناول آیا اردو میں، مجھے بھی یاد نہیں وہ نسیم حجازی نے لکھا تھا یا کسی اور نے لکھا تھا، آئی ایم فورگیٹنگ. اس کا نام تھا اور لائن کٹ گئی. تو یہ میں اس افسانے کو جو اس وقت لکھا جا رہا ہے سپریم کورٹ کے اندر، جو چوتھا دن تھا پی ٹی آئی کی پٹیشن کی ہیئرنگ کا، سنا ہے کہ بینچ پھر ٹوٹ گیا اور ابھی 4 ججز رہ جائیں گے. اس کے بارے میں ذرا تفصیلات شیئر کریں، کیونکہ سنا ہے کہ بڑی دنیا نے باہر وہاں کھڑے ہو کر عدالت عالیہ کے باہر اور بڑے بیان شان دیے ہیں اور بڑی بات چیت کی ہے. آپ کے پاس کیا خبریں ہیں؟ جی احمد. دوسری اہم ڈیولپمنٹ آنا صاحب آج یہ ہوئی کہ جو الیکشن کے حوالے سے کیس سن رہے تھے چیف جسٹس صاحب اور جو 5 رکنی بینچ تھا، ان میں سے ایک جج جو تھے امین الدین صاحب، انہوں نے یہ کہا کہ وہ اس کیس کو نہیں سن سکتے کیونکہ ان کے کولیگ فیوچر کے آنے والے جو اگلے چیف جسٹس ہیں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کل شام کو یہ فیصلہ دیا ہے کہ جتنے بھی سو موٹو والے کیس ہیں یا آئینی کیس ہیں جو 184(3) کے تحت آتے ہیں، ان پہ عمل درآمد روک، ان کے اوپر کارروائی روک دی جائے جب تک کہ اس کے رولز اینڈ پروسیجر طے نہیں ہو پاتے. رولز اینڈ پروسیجر آف کورس وہی والی بات ہے کہ چیف جسٹس بیٹھتے ہیں، تمام ججز کو بٹھاتے ہیں، میوچولی طے کیے جاتے ہیں. تو ان کے فیصلے کے بعد انہوں نے کہا کہ میرے کولیگ کا یہ رائے ہے، ان کا ایک فیصلہ آیا ہے تو میں اس کیس میں نہیں بیٹھوں گا. تو اس کے بعد سے کارروائی رک گئی. کارروائی کے دوران ہی چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ہمارے کولیگ کچھ کہنا چاہتے ہیں. جب انہوں نے کہا تو کارروائی رک گئی، بینچ تقریباً ٹوٹ گیا. اب کیسے آگے چلنا ہے یہ شام تک کلیئر نہ ہوا. پھر شام کے قریب عدالتی نوٹ ایک آیا عدالتی عملے کو، اور عدالتی عملے نے پھر میڈیا کو یہ آگاہ کیا کہ اس میں ہوا یہ ہے کہ کل 4 رکنی بینچ بیٹھ کے جو باقی 4 کے جج ہیں وہ اسی کیس کو آگے یہیں سے آگے سننا شروع کریں گے. تو یہ ایک اہم پوائنٹ تھا کہ اس کا آگے کیا بنے گا. تو 4 رکنی بینچ جو ہے اب وہ کل صبح 11:30 بجے دوبارہ جو ہے اس کو سننا شروع کرے گا. تو یہ ایک کہہ لیں کہ آج پروسیڈنگ نہیں ہو سکی، لمبی بحث، وہ جو چیزیں چل رہی تھیں وہ ساری کی ساری ایک دم رک گئیں، اور یہ معاملہ اب کل پہ چلا گیا اور بینچ میں سے ایک فاضل جج جو ہیں وہ بھی کم ہو گئے. تو بہرحال کہہ لیں کہ یہ آج کی ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی کہ کیس کی پروسیڈنگ نہیں ہوئی، اور پھر اس کو اس طریقے سے کل کے فیصلے کی روشنی میں
ایک جج صاحب جو ہے اس میں سے اٹھ کے چلے گئے. تو اب کیسے اس کیس کو آگے لے کے چلیں گے اور کیا ڈسیزن آتا ہے یہ تو فیوچر بتائے گا, اور پھر اس پہ عمل درآمد کیسے ہوتا ہے یہ بھی دیکھنے والی بات ہوگی. بہرحال 4 ججز کل بیٹھ کے اس کیس کو دوبارہ سننا شروع کریں گے. جی رانا صاحب. جی احمد پتہ چلا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو بہت جلدی ریوارڈ کر دیا گیا. ان پر جو کیس تھا ایک جو کہ پچھلی حکومت کی طرف سے تھا, جس میں کچھ فائنینشیل ایشوز تھے, اس کو حکومت نے واپس لے لیا. اس حکومت نے واپس لیا جس حکومت کے وزیر اعظم نے آج سے 2 دن پہلے اسمبلی میں انصاف کی فراہمی پر اتنی زبردست تقریر کی کہ رونے کو دل کر رہا تھا, اور اتنے وہ پرجوش تھے کہ انصاف عام آدمی کو نہیں ملتا, انصاف صرف سلیکٹڈ لوگوں کو دیا جاتا ہے. اور یہ ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے, وہ کہہ رہے تھے. میں نے کل بھی اس پہ بات کی کہ انہوں نے تقریر میں کیا باتیں کی, لیکن انہوں نے یہ ابھی وہی جو تقریر میں کہا اس کے الٹ انہوں نے کچھ کر بھی دکھایا. مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ پاکستان کے سیاستدان یا تو ہمیں بیوقوف سمجھتے ہیں یا ہم واقعی بیوقوف ہیں. احمد ذرا تھوڑی ڈیٹیلز شیئر کیجئے کہ یہ قاضی صاحب کا جو کیس تھا یہ کیا تھا. رانا صاحب, وہ کہاوت آپ نے سنی ہوگی, اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے. کل فیوچر کے ستمبر اکتوبر کے بعد سے ہی عمر عطا بندیال صاحب کا ٹینیور ختم ہو رہا ہے, اور اگلے تقریباً 1 سال کے لیے جو چیف جسٹس بنیں گے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں. ان کے اوپر ایک ریفرنس دائر ہوا تھا پچھلی حکومت کے دور میں, ان کے احساسات کے حوالے سے, ان کی جو زوجہ محترمہ ہیں ان کے احساسات کے حوالے سے. میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہی جج ہیں, فاضل جج ہیں عدالت کے, جن کے والد صاحب قاضی عیسیٰ نے جب قائد اعظم کلات اور چمن گئے تھے, بلوچستان گئے تھے, تو ان کو سونے اور چاندی میں تولا تھا, اور وہ تول کے وہ جو بھی سونا اور چاندی تھا وہ حکومت کو قائد اعظم کو دیا تھا, جو پھر خزانے میں جمع ہو گیا تھا. تو یہ ان مقتدر بزرگوں میں سے ایک ہے جو قائد اعظم کے ساتھی گنے جاتے تھے. اتنے اہم یہ بزرگ تھے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں یہ تھوڑے سخت طبیعت کے گنے جاتے ہیں, اور لازمی بات ہے کمپیٹنٹ ہیں تو سپریم کورٹ میں پہنچے. افتخار چودھری صاحب ان کو لائے تھے, چونکہ وہ بھی بلوچستان سے آئے تھے وہ پنجابی, لیکن کوئٹہ میں وہ رہے, اور کوئٹہ سے ہی پھر وہ بلوچستان ہائی کورٹ میں آئے, پھر سپریم کورٹ میں آئے. انہوں نے ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جج لگایا, پھر ان کو چیف جسٹس لگایا, پھر انہی کے دور میں ان کو ہی اٹھا کے یہ پھر سپریم کورٹ میں بھی لے آئے تھے. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں انہوں نے فیصلہ دیا. آج حکومت نے ان کے خلاف جو ریفرنس دائر کیا ہوا تھا واپس لے لی. تو کل انہوں نے فیصلہ دیا تھا کہ سو موٹو والی پاور جو ہے, اور وہ جو ایسے کیسز ہیں 184(3) کے تحت, وہ سارے کے سارے روک دیے جائیں. آج حکومت نے وہ ریفرنس واپس لے لیا. سیدھا اس ہاتھ دے والا کیس نظر آ رہا ہے کہ حکومت نے ان کو فوراً فیسیلیٹیٹ کر دیا. یہ پرائم فیشی جسے ہم کہتے ہیں کہ ظاہری طور پہ یہی نظر آیا کہ ایک طرف سے فیصلہ. بہت سارے وکلا جو ہیں, سینئر وکلا کہہ رہے ہیں کہ اس کو اس طریقے سے نہ ریڈ کیا جائے, لیکن عام طور پہ لوگ سرکمسٹانشل ایویڈنس جس کو کہتے ہیں کہ حالات سے اندازہ لگاتے ہیں کہ چیزیں کس رخ پہ جا رہی ہیں. تو اس رخ سے اندازہ یہی ہو رہا ہے کہ جو کوئی اس حکومت کو سرو کر رہا ہے اس کو ساتھ ساتھ انعام بھی دیا جا رہا ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے حدیبیہ والا کیس میرا خیال ان کا ختم کیا تھا شہباز شریف صاحب کا, جس میں ان کو کافی ریلیف ملا تھا. جی رانا صاحب. جی احمد سنا ہے کہ خان صاحب کی مبینہ بیٹی والا کیس جو ہے اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا, اور اس کے بارے میں آپ کا کیا انالیسز ہے, اور خان صاحب کو کچھ اور کیسز میں بھی کچھ تھوڑا سا ریلیف ملا, اس کے بارے میں بھی بتائیں. اور یہ سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہوئی ہے کہ پاکستان کے کوئی صحافی ہیں, انہوں نے کوئی بات چیت کی ہے, اور وہ بات چیت ٹویٹر پہ آئی, اور ٹویٹر پر باتیں ایکسچینج ہوئیں. میں کوشش کروں گا جب وہ بات کریں تو وہ اس ٹویٹر کی
स्क्रीन शॉट भी लोगों को दिखाए जाएं, ज़रा तफसीलात तो शेयर कीजिए। जी अहमद। जी राना साहब, टायरन सी वाइट वाला केस जो खान साहब की मुबैना बेटी लंदन में मुकीम है, उनके ऊपर उनके हवाले से जो केस चल रहा है, ये खान साहब सादिक और अमीन नहीं है, वो केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस पर फैसला महफूज कर लिया। लेकिन उसकी जो प्रोसीडिंग नजर आई है उसमें लग रहा है कि खान साहब को रिलीफ मिल जाएगा। फैसला क्या आता है अभी उसके ऊपर हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि अदालत में केस था, लेकिन जज साहिबान ने उसमें ये कहा है कि खान साहब ने ना इकरार किया ना इनकार किया, उनकी तरफ से इस पर कोई वाज़ेह बयान नहीं है, तो उन पर ये फर्दर जुर्म टाइप जो भी सिचुएशन बनती है शायद वो आयद ना हो और वो उस केस से शायद उनको रिलीफ मिल जाए। तो शाखाना केस में आज उनको रिलीफ मिल गया, महीने के लिए वो केस आगे चला गया और इस केस में भी आज उनको हाजिरी से भी मुस्तस्ना करार दे दिया गया। ये भी एक किस्म का उनके लिए रिलीफ था। इलेक्शन कमीशन ने 8 अक्टूबर की तारीख दे दी खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन के लिए, तो 8 अक्टूबर डेट ही वो फिक्स करते जा रहे हैं। तो कहने का मकसद ये है कि इस सारे सिनेरियो में सिचुएशन में जो चीज़ें असेस होती है, जो चीज़ें नज़र आ रही हैं, वो ये है कि पूरी हुकूमत का हर तरीके से जोर है, टिल लगा रहे हैं कि कहीं 8 अक्टूबर का इलेक्शन जो है उसी पे चला जाए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है कि डॉन के नुमाइंदे हैं वाशिंगटन में, उनके हवाले से एक अमेरिकन खातून ने ट्वीट की और उन्होंने कहा कि उन्होंने मुझसे ये कहा है कि पाकिस्तान में ये तय हो गया है कि इस हुकूमत को 2 साल की एक्सटेंशन दे दी जाएगी, इमरजेंसी लगा के, वही वाली बात जो पिछले दिनों से चल रही थी, 2 साल की एक्सटेंशन इसको हुकूमत मिल जाएगी और इलेक्शन कोई नहीं होंगे। तो ये बड़ी अजीब सी बात है, कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐसी बात नहीं है। ऐसे तो माशाल्लाह भी लगता है तो वो भी कुछ लोगों की सुन लेता है, तो ये तो बिल्कुल ही सारे सिस्टम को रोल बैक करके और एक किस्म का कह लें कि ये बात बड़ी अजीब सी थी। और उस पर दोनों का आपस में नोकझोंक भी गई कि ये बात तुमने ट्वीट पे क्यों डाल दी है, तो मैंने तुमसे वैसे की थी, दोनों साफियों की वाशिंगटन में। तो वो चलती भी रही, हम कोशिश करेंगे हम आपको दिखा भी सकें। तो ये मेरा ख्याल है कि एक बड़ा खतरनाक अमल है अगर ये सिचुएशन इस साइड पर जा रही है कि कॉन्स्टिट्यूशन को कोई सुन ही नहीं रहा, हुकूमत अपनी मर्जी चलाने के लिए कि जी हमारा टेन्योर सिर्फ लंबा हो जाए। मुल्क कैसे नहीं चलने चाहिए, ये कोई तरीक़ेकार नहीं है कि लोगों को भेड़ बकरियों की तरह और आप कॉन्स्टिट्यूशन को भी भेड़ बकरी की तरह ट्रीट कर रहे हैं। मुझे तो ये मुनासिब चीज़ नहीं लगी। बाकी अल्लाह बेहतर करे इस मुल्क के लिए, सबके लिए। राना साहब, हम सबकी दुआ है रमज़ान में लोगों के लिए अच्छा हो, बेहतरी हो। जी राना साहब। अभी एक अंधे को भी नजर आ रहा है, एक बहरे को भी सुनाई दे रहा है और एक गूंगा भी चीख चीख कर कह रहा है कि ये जमहूरी हुकूमत जमहूरी तकाजे पूरे करने के लिए तैयार नहीं है। ये आईनी हुकूमत आइन के तकाजे पूरे करने के लिए तैयार नहीं है। जिस तरह इन्होंने खान साहब को लिमिट किया, कंटेन किया, उसी तरह अभी इनकी कोशिश ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिमिट करें, कंटेन करें और टाइम बाय करें जब तक कि इनकी मर्जी के अगले चीफ जस्टिस साहब, जो कि ऑलरेडी नज़र आ रहा है कि वो इनके साथ ज़हनी मुताबिकत रखते हैं और उनको रिवॉर्ड भी कर दिया, जैसे कि आप सबको पता है। हम दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला वो करे मौजूदा चीफ जस्टिस के हाथों जो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के आइन के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए बेहतर हो। ये रमज़ान का महीना है, मैं आप सब से दरख्वास्त करूँगा कि अपनी पार्टी की एफिलिएशन को बाला-ताक रखते हुए पाकिस्तान की बेहतरी के लिए दुआ मांगें। मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा प्रोफेसर इशफाक की इस दुआ के साथ। अल्लाह हम सब को आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।